الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد و آل محمد. السلام علیکم. روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم بلڈ پریشر کے بارے میں آپ کو بتائیں گے. سورہ رعد آیت نمبر 28. یہ بلڈ پریشر کی تکلیف کے لیے بہت ہی مجرب ہے. کسی بھی قسم کا بلڈ پریشر آپ کو ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے, ہر نماز کے بعد سورہ رعد کی آیت نمبر 28 یعنی 28 یہ آپ تین مرتبہ پڑھیں گے اول و آخر درود پاک کے ساتھ, اور اپنے اوپر دم کر دیں گے. تو آپ یقین کریں کہ تھوڑے ہی عرصے میں آپ دیکھیں گے کہ واضح طور پر آپ کا کسی بھی قسم کا بلڈ پریشر ہوگا وہ کنٹرول ہو جائے گا. اللہ تبارک تعالیٰ عز و جل آپ کو شفا عطا فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رکھیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.